اگر کوئی دشمن جنگ کے میدان میں آپ سے صلح چاہتا ہے اللہ تعالیٰ نہیں کہتے کہ اسے جانے دو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کو حفاظت کے ساتھ ایک محفوظ جگہ پہ چھوڑو. اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے کہ جان دو. آج کے دن سب سے دیالو سپاہ سالار یہی کہیں گا اپنے سپاہیوں سے کہ دشمن اگر چاہتا ہے امن تو چھوڑ دو. اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ دشمن امن چاہتا ہے, چھوڑو مت, حفاظت کے ساتھ اسے محفوظ جگہ پر پہنچاؤ.